بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان للہ و انہ الیہ راجعون. ابھی ابھی خبر ملی ہے, بہت افسوسناک خبر, کہ سید علی گیلانی شاہ صاحب وفات پا گئے ہیں. سید علی گیلانی صاحب کی زندگی مبارک جو ہے وہ بہت ہی کمیٹڈ کشمیری لیڈر, حریت کے وہ چیئرمین بھی رہے اور ایک بہت بڑی آواز تھی. آج کشمیریوں کی آزادی کی جو تحریک ہے اس میں بہت بڑا لاس ہمیں نظر آ رہا ہے, کیونکہ جب بھی انٹرنیشنل لیول پہ وہ انٹرنیشنل لیڈر تھے. انٹرنیشنل لیول پہ ہو کشمیر کے اندر جب وہ کال دیتے تھے تو پورے کشمیری لبیک کر کے ان کے پیچھے کھڑے ہو جاتے تھے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سید علی گیلانی شاہ صاحب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. ان کی فیملی کے ساتھ افسوس کرتے ہیں, اور جتنی بھی حریت اور جو کشمیری لیڈرشپ ہے, جو لوگ ہیں, جو لوگ سٹرگل کر رہے ہیں, ان سب کے لیے دعا بھی کرتا ہوں اور ہمت نہیں ہارنی. انشاءاللہ انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا.